इलाहीन अस्सलाम वालेकुम। आइनी बेंच बन गया, उसी के हवाले से बात करनी है, लेकिन बहुत ज़रूरी है कि आप पहले चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। कल से मुल्क की सियासत में एक हंगामा सा आया हुआ है। कल कौमी असम्बली का इजलास हुआ, उसके अंदर सबसे पहले तो जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद में इजाफ़ा किया गया, फिर उसके बाद हाई कोर्ट के जजेस की तादाद में इजाफ़ा किया गया, उसके साथ साथ आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में भी इजाफ़ा कर दिया गया। और फिर ये आनन फानन ये सब कुछ हुआ, और फिर ये हमने देखा जैसे ही कौमी असम्बली का इजलास ख़त्म हुआ, सेनेट का इजलास शुरू हो गया। और सेनेट में भी फटाफट, इसमें 2/3 अक्सरियत नहीं चाहिए थी, इसमें बस आपको 50% अक्सरियत चाहिए थी। सेनेट में भी पास हुआ। फिर उसके बाद सदर मुमलिकत ने दस्तखत करने थे। आसिफ जरदारी साहब अलील हैं क्योंकि उनके पाँव पर चोट लगी हुई है, तो यूसुफ रज़ा गिलानी जो कि आइनी सदर हैं फ़िलहाल, अबूरी सदर हैं, और वो तस्वीर हमने देखी, वो शब ख्वाबी के लिबास में वो गाउन सा उन्होंने पहना हुआ है और वो दस्तखत कर रहे हैं। यानी बिजली की तेज़ी से ये सारे काम हुए। और कल कौमी असम्बली में हंगामा भी हुआ। पीटीआई वालों ने बड़ा शोर मचाया। आइन की जो है वो तरामीम जो थी, उनके कागज़ फाड़ के ना हवा में फेंक दिया। स्पीकर के ख़िलाफ़ भी हंगामा किया। और ये वो असल में उनका एहतजाज इस बात पे तो नहीं था कि ये आइनी तरमीम क्यों आई, ये कानून क्यों पास हो रहा है। मेरे ख़्याल में उनका एहतजाज इस बात पर था कि ये सआदत शहबाज शरीफ साहब को क्यों नसीब हुई। ये सआदत तो हमें मिलनी चाहिए, अगर हमें मिलेगी तो फिर मज़ा आएगा, क्योंकि वो तो इसी तरह के ख्वाब देखते हैं। और सआदत फिर शहबाज शरीफ साहब की खिदमत में आ गई। अच्छा, कल वाला हंगामा अभी ख़त्म नहीं हुआ। कल हाँ, अलबत्ता जो मार कुटाई भी थोड़ी बहुत हुई। अताउल्लाह तार के साथ जो है एक पीटीआई के रुकन ने काफ़ी ज़ोर ज़बरदस्ती भी की, काफ़ी हंगामा रहा। अब दूसरी जानिब मामलात यहाँ तक पहुँच गए हैं कि आज का दिन चढ़ा और लोगों को तवक्को थी कि आज जनाब जुडिशल कमीशन और आइनी बेंच ये सारा कुछ मामला निपटा दिया जाएगा। और 12 लोग बैठे इस मीटिंग में जुडिशल कमीशन की, उसमें से 7 ने जस्टिस अमीनुद्दीन के हक़ में वोट दे दिया। 5 जिसमें चीफ जस्टिस भी शामिल हैं वो अलहदा चले गए। यहिया अफरीदी उसमें है, मुनीब अख्तर उसमें है, मंसूर अली शाह उसमें है, शिबली फराज उसमें है, उमर अयूब उसमें है। बाकी सारी पार्टियां इधर। और एक आइनी बेंच बना दिया गया। और आइनी बेंच जो है वो आइनी मुकदमात के फैसले करेगा। और जस्टिस अमीनुद्दीन जो हैं उसके सरबराह मुकर्रर हो गए। यानी इस वक्त मुल्क में 2 सुप्रीम कोर्ट्स हैं। एक सुप्रीम कोर्ट है जो कत्ल, प्रॉपर्टी, झगड़ों के मामलात को सॉल्व करेगी, उसके सदर हैं यहिया अफरीदी। दूसरी सुप्रीम कोर्ट है जो आइन से मुताल्लिक, सियासतदानों से मुताल्लिक और इस तरह की चीज़ों के मुताल्लिक सवाल करेगी और इसमें मुकदमात देखेगी, और इसके सरबराह हैं जस्टिस अमीनुद्दीन। अच्छा, ये तो हुकूमत के लिए बहुत ही अच्छी खबर हो गई, सत्ते खैरा हो गई। कोई अब उन्हें कहीं से जो तत्ती हवा नहीं आ रही। देखिए, 2 लोग हुकूमतें निकालते थे पाकिस्तान में। याद रखें, अवाम ने कभी किसी हुकूमत को रख्सत नहीं किया। कभी ये नहीं हुआ कि जैसे तकसीम स्क्वायर में हुआ था, उर्दगान के लिए एक मार्शल लॉ लगा और उसको उड़ा के रख दिया था अवाम ने, क्योंकि 10 लाख लोग बाहर निकल आए थे। तो पाकिस्तान में आज तक अवाम ने कोई हुकूमत ना गिराई है, और बाद लोग कहते हैं कि ना अवाम ने कोई हुकूमत बनाई है। तो ये हुकूमतें बनाने का काम और गिराने का काम कहीं से होता है। अब कहीं क्या था, एक तो था अदालतें। अदालत पकड़कर किसी भी हुकूमत को गिरा देती थी। जैसे कि हमने देखा कि साकिब निसार ने नवाज शरीफ की हुकूमत को गिरा दिया, इसलिए कि बेटे से तनख्वाह नहीं ली, अकामे की बेसिस पर फारिग कर दिया, जो कि इंतहाई तकलीफ दह बात थी।
اور وہ پہلے سے پری پلانڈ ایک سازش تھی اور اس کے مطابق انہوں نے کر دیا۔ اس کے بعد عمران خان کی حکومت آئی، پھر ہم نے دیکھا یہ سارے چیف جسٹسز ثاقب نثار سے بندیال صاحب تک عمران خان کے خلاف کوئی فیصلہ نہیں ہونے دیا، عمران خان کے خلاف کوئی کیس نہیں لگنے دیا، یا کیس لگا تو خود سنا اور کہا کہ گڈ ٹو سی یو، آپ گاڑی میں بیٹھے، آپ بس آ جائیں تو بڑی مہربانی، اس طرح کی صورتحال پیدا ہوئی۔ اور پھر اب یحییٰ آفریدی صاحب آئے، قاضی فائز عیسیٰ آئے۔ میرے خیال میں قاضی فائز عیسیٰ کا جو رول رہا ہے ہمارے جمہوریت کے لیے وہ بڑا بے مثال رہا ہے۔ یحییٰ آفریدی صاحب آئے، انہوں نے کہا جی بھائی کوئی یوٹیوبر وغیرہ کچھ نہیں، قانون کے مطابق عمل کرنا ہے، تو قانون کے مطابق عمل ہو رہا ہے، آئینی بینچ الگ ہو گیا ہے اور سپریم کورٹ دوسری الگ ہو گئی ہے۔ اب حکومت کون گرائے گا؟ حکومت گراتے ہیں یا عدالتیں، اور ماضی میں عدالتوں نے بہت گرائی ہیں، اور پھر آگے جو ڈکٹیٹر آتے تھے انہیں انڈوس بھی کرتے تھے، یا پھر اسٹیبلشمنٹ گراتی ہے۔ اچھا، اسٹیبلشمنٹ آرمی چیف کو تو انہوں نے دے دی 5 سال کی مدت، عدالتیں اب حکومت کے حق والے ججز زیادہ آئینی بینچ میں بن گئے، تو پھر کس نے حکومت گرانی ہے؟ پھر تو آپس میں ہی لڑ پڑے تو حکومت گر سکتی ہے، یا پیپلز پارٹی سے کوئی اختلاف ہو جائے تو حکومت گر سکتی ہے۔ لیکن اگر اسی طرح چلتے رہے تو میرے خیال میں شہباز شریف پاکستان کی تاریخ کے پہلے وزیر اعظم ہوں گے جو 5 سال کی مدت پوری کریں گے، اس لیے کہ انہیں دور دور تک کوئی خطرہ نہیں ہے۔ عوام بڑی تعداد میں اکٹھی ہوتی نہیں ہے، تحریک انصاف بڑی اپوزیشن ہو سکتی تھی، لیکن عمران خان جیل میں ہے، اور جب سے یہ نئے کچھ افسران کی تبدیلیاں ہوئی ہیں تو عمران خان کی آوازیں اور وہ جو ہر روز صحافیوں سے خطاب کرتے تھے وہ سلسلہ بند ہو گیا ہے۔ اب وہ سلسلہ نہیں رہا، اب عمران خان بالکل خاموش ہیں۔ علیمہ بشرا بھی رہا ہو گئی ہیں، زیادہ زیادہ خبر یہ ملتی ہے کہ وہ کبھی زمان پاک چلی گئی ہیں، کبھی ادھر چلی گئی ہیں جناب پشاور، زیادہ زیادہ بنی گالا چلی جائیں گی۔ پھر عمران خان کی بہنوں کی خبر آتی ہے کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ آج عمران خان نے ان کی بہن نے بڑی عجیب و غریب بات بتائی، انہوں نے کہا جی کہ یہ عمران خان سمجھتے ہیں یہ انہیں جیل سے نہیں نکلنے دیں گے۔ یہ عمران خان بالکل صحیح سمجھتے ہیں، کیونکہ گزشتہ 1 سال کی کارروائی میں، بلکہ 2014 سے ہمیں یہ اندازہ ہو گیا کہ ملک میں اگر تباہی لانی ہے، معیشت کو تباہ کرنا ہے، امن و امان کو برباد کرنا ہے، پاکستان کا امیج برباد کرنا ہے، تو عمران خان کو جیل سے باہر ہونا چاہیے۔ جیل کے اندر ہیں تو 2-3 جلسے ہوئے، ہنگامے ہوئے، پھسے سے ہوئے۔ علی امین گنڈا پور پہ کوئی اعتبار نہیں کرتا، وہ اپنے ساتھ کارکنوں کو لائے ہوئے اچانک کہیں فرار ہو جاتے ہیں۔ اب 9 نومبر کو انہوں نے جلسے کا اعلان کیا ہے، جلسہ دیکھیں کیسا ہوتا ہے، لیکن میرے خیال میں جلسہ اچھا ہو جائے گا، لیکن کوئی موومنٹ نہیں شروع ہو چکی گی۔ تحریک انصاف کے زیادہ تر لوگ اب حکومت کے ساتھ درون خانہ ملے ہوئے ہیں۔ اب تو لوگوں کو یہ بھی شک ہے کہ عمران خان کی بہنیں اور بشرا بھی کہیں نہ کہیں اسٹیبلشمنٹ سے تعاون کر چکی ہیں۔ اچھا ناظرین، پھر اب صورتحال ایسی ہے کہ نہ اپوزیشن شہباز شریف کو کچھ کہہ سکتی ہے، نہ اسٹیبلشمنٹ شہباز شریف سے ناراض ہے، اور نہ ہی عدالتیں اب شہباز شریف کا کچھ بگاڑ سکتی ہیں، لیکن انہیں کوئی ضرورت نہیں ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ اسٹیبلٹی آ جائے گی۔ میں اتنے سارے برسوں کی سیاست دیکھ کر صرف ایک نتیجے پہنچا، اس ملک کو پولیٹیکل اسٹیبلٹی کی ضرورت ہے۔ اکنامک اسٹیبلٹی تب ہی آئے گی، ڈالر کی قیمت تب ہی کم ہوگی، اس روپے کی ویلیو تب ہی بڑھے گی، پیٹرول کی پرائس تب ہی کم ہوگی جب اسٹیبلٹی آئے گی۔ اور اس میں داد دینی چاہیے شہباز شریف صاحب کو کہ انہوں نے سارے معاملات ایسے نپٹائے ہیں کہ اس میں اب کوئی پرابلم رہا نہیں ہے ان کے لیے، اور پیپلز پارٹی اور حکومت کے ساتھ بھی کا پی ایم ایل این کا بھی تعاون بہت اچھا چل رہا ہے۔ شہباز شریف کا یہ ایڈوانٹیج ہے کہ وہ نظریے شذریے پہ یقین نہیں رکھتے، وہ کام کرنے پہ یقین رکھتے ہیں، کارکردگی دکھاتے ہیں، اور اس کارکردگی کے نتیجے میں وہ پھر معاملات اپنے ٹھیک کر لیتے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ ان کی عادت یہ ہے کہ وہ پہلے سلوٹ مار دیتے ہیں
کسی کے سلوٹ کا انتظار نہیں کرتے. تو مجھے یوں لگتا ہے کہ یہ تحریک انصاف والوں کے لیے جو صورتحال بن رہی ہے وہ بری خبر ہے، اور ان کو وہ جو انقلاب لانا چاہ رہے تھے اس انقلاب کے کوئی امکانات نہیں نظر آ رہے. عمران خان درست کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کی واپسی جیل سے اب مشکل سے ہوتی نظر آ رہی ہے. نصرت جاوید صاحب ہمارے بڑے سینئر تجزیہ کار ہیں، بہت سینئر صحافی ہیں. ان کے مطابق یہ جو ہے جلد ہی ملٹری کورٹس میں عمران خان کا ٹرائل ہوگا. اگر یہ ہوا تو عمران خان کے مصائب اور مشکلات میں مزید اضافہ ہوگا. فی الوقت حکومت کے لیے سب خیر ہے، اور اسی پہ بات ختم کرتے ہیں. پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.